Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Wasim Raja. AutoCAD Civil 3D from basic level to advanced level क्वेश्चन उर्दू के नए लेसन के साथ हाजिर हूँ। आज के लेसन में हम पढ़ेंगे सर्वे इन सिविल 3D के सर्वे और सर्वे डेटाबेस इन सिविल 3D में जो है वो सर्वे किस तरह से करते हैं और उससे किस तरह से पॉइंट्स ऐड किए जाते हैं और किस तरह से उसमें उसकी प्रोसेसिंग और मॉडिफिकेशन की जाती है, वो हम आज के लेक्चर में पढ़ेंगे। और इसमें 3 मेन टॉपिक्स पर हम जो है वो एक्सप्लेनेशन करेंगे, जो कि हमारे टॉपिक्स हैं ड्राइंग सेटिंग्स, सर्वे डेटाबेसेस, उसके बाद लाइन वर्क कोड सेट्स एंड फिगर प्रीफिक्स डेटाबेसेस के बारे में पढ़ेंगे। तो चलें हम अपने लेक्चर की तरफ चलते हैं। मैं अपना लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। हम डेली की एक वीडियो पोस्ट करते हैं। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया होगा तो जैसे ही हम वीडियो पोस्ट करेंगे आप तक नोटिफिकेशन चला जाएगा। तो आज के लेक्चर में हम एक्सप्लेन करेंगे ड्राइंग सेटिंग, सर्वे डेटाबेस, लाइन वर्क कोड सेट्स, फिगर प्रीफिक्स डेटाबेसेस, और ये सारी चीज़ें जो है वो हमारी सर्वे में आती हैं। तो ये आपको एक ड्राइंग नज़र आ रही है जिसमें हमने सर्वे डेटाबेस जो है वो एक क्रिएट किया हुआ है। अब सर्वे डेटाबेस की कब ज़रूरत पड़ती है? ये मोस्टली आपको टोपोग्राफिक सर्वे करते वक्त इसकी ज़रूरत पड़ती है कि अगर आपने कोई नई साइट स्टार्ट करनी है और आपको सबसे पहले साइट का सर्वे करना पड़ता था कि आप वो डाटा डिज़ाइनर को दे सके और डिज़ाइनर उस सरफेस के ऊपर अपनी ड्राइंग्स जो हैं वो क्रिएट कर सके और डिज़ाइन कर सके। तो ऐसी सूरत में हमें टोपोग्राफिक सर्वे की ज़रूरत पड़ती है। बाज़ औक़ात हमें एज बिल्ट लेना पड़ता है कि जितना काम हो गया है और उससे आगे अगर नेक्स्ट काम स्टार्ट करना है तो जितना काम हो गया उसका एज बिल्ट लेना पड़ता है। तो उस एज बिल्ट की सूरत में हमें सर्वे करना पड़ता है, जिसमें हमारे पॉइंट्स डाटा भी होता है, लाइन वर्क भी होता है और भी डिफरेंट किस्म का डाटा होता है। तो ऐसी सूरत में हम जो है वो सर्वे करते हैं और फिर उस सर्वे को हम AutoCAD में एज अ ड्राइंग की सूरत में क्रिएट करते हैं ताकि जो नई कंपनी है या जो नया कॉन्ट्रैक्टर है वो काम स्टार्ट करने से पहले करंट काम की नोयत को चेक कर सके। तो आज के लेसन में हम पढ़ेंगे क्रिएट ड्राइंग सेटिंग्स और जोन सेटिंग्स किस तरह किया जाता है, सर्वे डेटाबेसेस, सर्वे यूजर सेटिंग्स, सर्वे प्रीव्यू सेटिंग्स, क्रिएट न्यू लोकल सर्वे डेटाबेस सेट और एक्सेस डाटा लोकेशन फोल्डर, इंपोर्ट सर्वे डाटा, एडिट सर्वे डेटाबेस यूनिट सेटिंग्स, प्रोसेस विद लाइन वर्क, डिस्प्ले चेंज रिपोर्ट, क्रिएट लाइन वर्क कोड सेट्स, एडिट विद लाइन वर्क कोड सेट्स, कोडिंग मेथड, स्पेशल कोड्स, लाइन सेगमेंट कोड्स, कर्व सेगमेंट्स कोड्स, क्रिएट फिगर प्रीफिक्स डेटाबेस, edit with figure prefix database, manage figure prefix database, create figure items as per our import data। तो ये सारी चीज़ें हम आज के लेक्चर में पढ़ेंगे। ये हमारे पास AutoCAD की विंडो है, इसमें आप साइड पे देख सकते हैं आपको एक टूल पैलेस बार नज़र आ रही है, या अगर आपकी ऑन नहीं है तो यहाँ होम के टैब पे आपका ये टूल पैलेस ऑप्शन मौजूद है। इसको आप क्लिक करेंगे तो ये आपको बार जो है वो शो हो जाएगी। इसमें हमारे पास 3-4 टैब्स हैं, प्रोस्पेक्टर, सेटिंग्स, सर्वे एंड टूल बॉक्स। तो हम सर्वे पे आज काम करेंगे और इसको जो है वो हम इस लेक्चर में अंडरस्टैंड करेंगे। इसमें हमारे पास 4 ऑप्शंस होते हैं, जिसमें फर्स्ट ऑप्शन है सर्वे डेटाबेस, उसके बाद है इक्विपमेंट डेटाबेस, फिगर प्रीफिक्स डेटाबेस एंड लाइन वर्क कोड सेट्स। लेकिन आज के लेक्चर में हम 3 जो इसके ऑप्शंस हैं उसको यूज़ करने के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें सर्वे डेटाबेस, फिगर प्रीफिक्स डेटाबेस और लाइन वर्क कोड सेट्स, और इसके अलावा ड्राइंग सेटिंग्स के बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो चले हम इसकी तरफ चलते हैं। ड्राइंग सेटिंग्स जो हमारी हैं उसके लिए आपने सबसे पहले इस बार पे जाना है और ड्राइंग यूटिलिटीज़ में जाना है आपने, और उसके बाद ड्राइंग सेटिंग्स में जाना है। तो ये आपके पास आपके सामने ये विंडो नज़र आ रही है, ये आपकी ड्राइंग सेटिंग्स की विंडो है, जिसमें आप जहाँ पर अपना यूनिट जो है वो सेट कर सकते हैं। अगर आपने मीटर में काम करना मीटर में करें, फुट में करना फुट को सिलेक्ट करें। उसके बाद यहाँ पर आप एंगुलर यूनिट्स दे सकते हैं, आपने डिग्री रखनी है, ग्रेड रखना है, रेडियन रखना है। उसके बाद यहाँ पर आपका स्केल है, आप अपना स्केल सेट कर सकते हैं। हम इसे 1:250 कर देते हैं, आप कोई भी स्केल सेट करना चाहते हैं कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप UTM आपने GPS से सर्वे किया है और उस सर्वे को आप अपना टोपोग्राफिक मैप बनाना चाहते हैं तो उसी सूरत में हमें यहाँ पर जोन भी डिफ़ाइन करना पड़ता है, जिसमें हम WGS 84 जो हमारा जोन होता है उसको हम सेलेक्ट करते हैं। ये आप यहाँ नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको जोन नज़र आएगा, ये WGS 84 डाटा, और इसमें आगे फिर आप जिस जोन पे काम कर रहे होते हैं वो आपने जोन सेलेक्ट करना होता है। नॉर्थ, जितना भी आपका नॉर्थ है, 14 है, 15 है, 17 है, 20 है, जो भी नॉर्थ है उस पे आपने काम करना होता है, वो अपना नॉर्थ अपना सेलेक्ट कर लेते हैं। तो हम बेसिकली इस पर काम नहीं कर रहे, GPS डाटा पर काम नहीं कर रहे, तो हम इसको सेलेक्ट नहीं करेंगे। अगर आपने GPS डाटा यूज़ किया है तो आप
टोपोग्राफिक मैप बनाना चाहते हैं तो आपने यहाँ पर अपना जोन सेलेक्ट कर लेना है। और जोन आप किस जोन पे काम कर रहे हैं इसकी ऑलरेडी मैं एक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, जो मेरे गूगल अर्थ का प्लेलिस्ट है उसमें आप चेक कर सकते हैं। उसमें मैंने आपको बताया कि आपने किस तरह गूगल अर्थ के ज़रिए अपना जोन जो है वो वेरीफाई कर सकते हैं, और उस हिसाब से वही जोन फिर आप यहाँ पर पुट कर सकते हैं। आप जिस सिटी में काम कर रहे होंगे उस सिटी के हिसाब से आपने अपना, या कंट्री में काम कर रहे होंगे उस हिसाब से आपने अपना जोन जो है वो इसमें एंटर कर देना है। तो ये है हमारी ड्राइंग सेटिंग्स, इसको हमने सेलेक्ट कर लिया और आप ओके कर देंगे। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन आता है, हमारे पास ये ऊपर आपको 3 सिंबल नज़र आ रहे हैं। सबसे पहले हमारे पास ये सिंबल है जो कि हमारा सर्वे यूज़र सेटिंग्स का है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये आपको सर्वे यूज़र सेटिंग्स की इंफॉर्मेशन दिखाएगा। इसमें जितने भी आपकी लोकेशन होती है, जो डेटाबेस लोकेशन होती है जहाँ पर आपका डाटा जाकर सेव होता है, वो एक्सटर्नल एडिटर जो है फॉर एग्जांपल इसमें ये आपकी लोकेशन दी गई है। उसके बाद सर्वे डेटाबेस सेटिंग जो है जिसमें सर्वे डेटाबेस आपका सेव होगा, उसमें ये है जो आपका सर्वे के कोड सेट्स वगैरह होते हैं या जो दूसरा डेटाबेस होता है उस सारे की ये लोकेशन दी गई है। उसके बाद ये इक्विपमेंट डिटेल है वो इसमें सेव होगी, ये पाथ दिया गया है। उसके बाद आपका लाइन वर्क प्रोसेस जो है वो इस जगह पे सेव होगा, ये आपका पाथ है। और इस तरह ये आपकी बाकी सेटिंग और फिगर डिफ़ॉल्ट्स जो हैं वो इस जगह पे सेव होंगे। उसके बाद आपका इंटरेक्टिव ग्राफिक्स है, ये आपको सारी डिटेल देता है कि आपने फॉर एग्जाम्पल जब आप टोटल स्टेशन पर काम करते हैं और टोटल स्टेशन से जब आप फाइल जो है लेते हैं उसे एक्सपोर्ट करते हैं कंप्यूटर में डालने के लिए, तो वो आपकी FBK फॉर्मेट में होती है। तो उस FBK फॉर्मेट को जब आप सर्वे डेटाबेस में इंपोर्ट करेंगे तो वो आपको सारी डिटेल बताएगा कि आपने किस बेंचमार्क के ऊपर कौन सी शॉट्स ली, कौन सी बैक साइड लाइन्स ली, कौन सी बैक साइड प्रिज्म्स ली, कौन सी स्टेशन इंस्ट्रूमेंट्स ली, कौन सी फोर साइड लाइन्स ली, कौन सी बेस लाइन्स ली, कौन सी बेस लाइन्स प्रिज्म्स पर ली, कौन सी बेस लाइन ऑफसेट लाइन्स ली। तो ये सारी आपको इस कलर के हिसाब से वो डिफ़ाइन करता है, और आप इन कलर के हिसाब से अपनी लाइन्स और अपने पॉइंट्स को जो है वो डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। और अगर आप इन कलर्स को चेंज करना चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। तो हम एज इट इज़ रहने देते हैं। उसके बाद ये आपका एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट सेटिंग है। उसके बाद ये नेटवर्क प्रीव्यू है, इनमें अगर आप कोई चेंजिंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। हम ये मोस्टली बाय डिफ़ॉल्ट रहती है, तो इसको आप ओके कर देंगे। उसके बाद ये आपका आता है जो आपकी सर्वे प्रीव्यू सेटिंग्स होती है, इसमें ये वही सेटिंग है जो मैंने आपको एक्सप्लेन की और बाकी की ये सेटिंग है। उसके बाद हम अपने सर्वे डेटाबेस में चले जाएंगे। आपको यहाँ पर लाइन वर्क में एक सैंपल जो है वो शो हो रहा होगा, और इसी तरह प्रीफिक्स में भी सैंपल शो हो रहा होगा। क्योंकि मैंने तो वो डाटा डिलीट कर दिया, मुझे सैंपल शो नहीं हो रहा, तो आपको यहाँ पर सैंपल भी शो हो रहा होगा। हम सैंपल पे काम नहीं करेंगे, हम सारा अपना डाटा जो है वो क्रिएट करेंगे अपने साइट या अपने क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो है वो हम अपना डाटा क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले हम सर्वे डेटाबेस पर आ जाते हैं। इस पर आप राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको 2 ऑप्शन नज़र आते हैं, एक आपका न्यू लोकल सर्वे डेटाबेस और एक आपका सेट वर्किंग फोल्डर। तो हम सबसे पहले सेट वर्किंग फोल्डर को चेक कर लेते हैं। ये आपका वर्किंग फोल्डर होता है कि अगर आपने आपका जो सेट वर्किंग फोल्डर है, अगर आप उसकी लोकेशन को चेंज करना चाहते हैं, आप इस पर जब कर्सर लेकर जाएंगे तो ये आपको नीचे आप देख रहे हैं सर्वे डेटाबेस से नीचे आपको सी सिविल 3D प्रोजेक्ट्स कि मतलब सी में एक फ़ोल्डर है सिविल 3D प्रोजेक्ट्स का, वहाँ पर ये आपका डाटा जाकर सेव होगा। अगर आप इस लोकेशन को चेंज करना चाहते होते हैं तो आप सेट फोल्डर वर्किंग फोल्डर में जाएंगे और यहाँ पर हम फॉर एग्जांपल पहले सी में है, हम इसको डी में कर देते हैं। डी में हम अपने एक फ़ोल्डर क्रिएट करते हैं, उसको हम कह देते हैं C3D फाइल्स। तो इस फोल्डर को हम जो है वो सिलेक्ट कर लेते हैं और इसको ओके कर देते हैं। तो इस तरह हमारी ये जो डाटा लोकेशन है ये चेंज हो जाएगी। आप ये देख सकते हैं, आप वो नीचे C3D फाइल्स दे रहा है, तो इस तरह अब आपकी लोकेशन चेंज होगी। अब आपका डाटा जो है वो डी ड्राइव में C3D के फाइल्स में सब फाइल्स वाले फोल्डर में जो है वो सेव होगा। तो हम वापस इसे उसी फोल्डर पर कर देते हैं, C ड्राइव में जो हमारे पास फोल्डर था जो कि सिविल 3D प्रोजेक्ट्स का ये फोल्डर था, इसको हम ओके कर देते हैं। तो इसी में हम अपना डाटा जो है वो स्टोर करना चाहेंगे। तो उसके बाद जो आपका ये ऊपर वाला ऑप्शन है न्यू लोकल सर्वे डेटाबेस, ये आपका कोई भी आप काम स्टार्ट करते वक्त जो भी आपने डाटा इंपोर्ट करना होता है उससे पहले आपने अपना सर्वे डेटाबेस क्रिएट करना होता है और फिर उसी सर्वे डेटाबेस में आपने बाकी का जो काम करना होता है उसी में आपने डाटा प्रोसेस करना होता है या मॉडिफिकेशन उसकी करनी होती है। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और न्यू लोकल सर्वे डेटाबेस क्रिएट करेंगे। हम इसका नाम प्रैक्टिस रख देते हैं और इसको ओके कर देंगे। तो जैसे ही आप इसे ओके करेंगे तो आपका एक सर्वे जो डेटाबेस है वो नीचे क्रिएट हो गया ये प्रैक्टिस के नाम से, और सारे ये नीचे ऑप्शंस उसने आपको शो कर दिए हैं। अब हम इसको राइट क्लिक करते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर आपके पास
ایک اور آپ کا آپشن آتا ہے ایڈٹ سروے ڈیٹا بیس سیٹنگس. یہ آپ کی تمام جو سروے ڈیٹا بیس سیٹنگس ہوتی ہیں، سب سے پہلے آپ کی یونٹ سیٹنگز آتی ہیں. آپ نے اپنا یونٹ سیٹ کر لینا ہے، جس یونٹ پہ آپ نے کام کرنا ہے. یا آپ کے پاس فوڈ انٹرنیشنل فوڈ سلیکٹ ہو رہا ہے، اس کو آپ نے میٹرز میں کر لینا ہے. اگر آپ فٹ میں کر رہے ہیں تو آپ نے فٹ سلیکٹ کر لینا ہے. آپ میٹر میں کر رہے ہیں، اس کے بعد یہ آپ کا ڈگری کا یونٹ جو آپ رکھنا چاہتے ہیں آپ نے رکھنا ہے. ہم اسے ایز اٹ از رکھیں گے. اور اس کے بعد آپ کی پریسیجن جو ہوتی ہے، جو آپ کے ڈیسیمل پلیسز ہوتی ہیں، یہ پریسیجن ہوتی ہے، اس کو اپنی سیٹنگ کے لیے یہ آپ کو اینگل پوائنٹ کے بعد جو ہے وہ 4 ڈیجٹ شو کرے گا. پھر ڈسٹنس کے لیے 3 ڈیجٹ شو کرے گا. 3 ڈیسیمل پلیسز شو کرے گا پوائنٹ کے بعد. اس کے بعد ایلیویشن میں آپ کو 3 ڈیسیمل پلیسز شو کرے گا. کوآرڈینیٹ میں 4 ڈیسیمل پلیسز شو کرے گا. لیٹیٹیوڈ لانگیٹیوڈ میں 8 شو کرے گا. اسی طرح آپ کے نیچے میجرمنٹ ٹائپ آ جاتی ہے. تو اس میجرمنٹ ٹائپ میں آپ کو یہ جو ہے وہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کو اینگل جو آپ کا ہے اس کو شو کرے گا. اینگل ٹائپ کو اینگل میں ہوگی وہ. اور یہ آپ کا جو ڈسٹنس ٹائپ ہے وہ سلوپ میں شو کرے گا. اس کو ورٹیکل ٹائپ، ورٹیکل اینگل پرزم میں ساری ڈیٹیلز ہیں. اگر اس میں سے آپ کوئی آپشن یوز کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، ہم اسے ایز اٹ از رہنے دیں گے. اس کے بعد یہ آپ کا ٹریورس انالیسس آ جاتا ہے، کیونکہ جب ہم ایف بی کے فائل اس میں اپلوڈ کریں گے تو وہ آپ کے سارے پوائنٹس جو ہیں وہ اس کو اس میں امپورٹ کر دے گا. اور ان پوائنٹس کے ساتھ ساتھ آپ کے بینچ مارکس بھی امپورٹ کر دے گا. اور ان بینچ مارکس کی ایک ٹریورس بنی ہوئی ہوگی، اور اس ٹریورس کو ایڈجسٹمنٹ کے لیے جو ہے وہ ہم یہ والا انالیسس یوز کرتے ہیں. اس میں آپ یہ کوئی بھی جو رول لگانا چاہتے ہو، کیمپس رول، ٹرانزٹ رول، کوئی بھی لگانا چاہتے ہو آپ سلیکٹ کر سکتے ہو. ہم اسے ایز اٹ از رہنے دیں گے. اس کے بعد یہ آپ کا لیسٹ اسکوئر انالیسس ہے. اس کی آپشن جو اس کی کوئی سیٹنگ میں آپ چینجنگ کرنا چاہتے ہو تو آپ کر سکتے ہو. باقی کی آپ جو سیٹنگز ہیں ہم اسے ایز اٹ از رکھیں گے اور اوکے کر دیں گے. اس کے بعد ہمارے پاس یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سروے ڈیٹا بیس میں. اس کے بعد اس سے پہلے کہ ہم اس میں اپنا ڈیٹا بیس امپورٹ کریں، میں اس کو ذرا آپ کو یہاں پر اسے رائٹ کلک کریں گے اور آپ یہاں سے کلوز سروے ڈیٹا بیس کر دیں گے. اور پھر آپ اس پہ یہ آپ کا سروے ڈیٹا بیس جو ہے وہ اب کلوز ہو گیا ہے. اور جب کلوز ہو جائے گا تو آپ اس کو رائٹ کلک کریں گے تو آپ کو 3 آپشن نظر آئیں گے: اوپن فار ایڈٹ، اوپن فار ریڈ اونلی اور ڈسپلے چینج رپورٹ. تو یہ اوپن فار ایڈٹ ہے کہ اگر آپ اس میں کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ اوپن فار ایڈٹ یوز کریں گے. اور دوسرا آپشن جو ہے وہ ہمارا اس میں ریڈ اونلی کے لیے یوز ہوتا ہے کہ اگر آپ نے صرف اپنے ڈیٹا کو ریڈ کرنا ہے تو آپ ریڈ کر سکتے ہیں، آپ اس میں کوئی بھی چینجنگ نہیں کر سکتے. تو اس کے بعد آپ کو ایک تیسرا آپشن جو ہے وہ نظر آتا ہے اس میں، جو ہے ڈسپلے چینج رپورٹ، کہ اگر آپ نے کوئی بھی اس میں چینج کیا ہے، کوئی بھی چینجنگ کی ہے، اس کو اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ڈسپلے چینج رپورٹ کا یوز کرتے ہیں. آپ جب ڈیٹا ہم اس میں امپورٹ کریں گے تو پھر یہ آپ کو ایک چینج رپورٹ جو ہے وہ شو کرے گا اگر آپ نے کوئی چینجنگ کی ہوئی ہوگی. اگر نہیں کی ہوگی تو وہ آپ کو آپشن میں بتا دے گا، جیسے کہ ابھی اس نے ہمیں بتایا ہے. تو اسی طرح ہم آگے چلتے ہیں. اگر آپ نے اس میں کام کرنا ہے تو آپ اسے اوپن فار ایڈٹ کر دیں گے تو یہ آپ کا جو ڈیٹا بیس ہے، سروے ڈیٹا بیس ہے، وہ اوپن ہو جائے گا. اب یہ تو تھی آپ کی سروے ڈیٹا بیس کی ڈیٹیل. اس پر ہم دوبارہ واپس آئیں گے، لیکن اس سے پہلے ہم اپنا جو ڈیٹا ہوتا ہے اس کو امپورٹ کرنے سے پہلے 2 ضروری چیزیں ہوتی ہیں ہماری. ایک تو ہوتا ہے سب سے پہلے ہمارا لائن ورک کوڈ سیٹ، اور اس کے بعد ہوتا ہے ہمارا فگر پریفکس ڈیٹا بیس. کہ سب سے پہلے تو ہم نے اپنا لائن ورک کوڈ سیٹ کرنا ہوتا ہے، جس حساب سے ہمارا ڈیٹا میں ہمیں اپنی ڈیٹا میں جو ہے ہمیں لائنز چاہیے. جیسے کہ یہاں پر میں نے آپ کو دکھایا پیچھے، یہ ہمارے پاس جو ڈیٹا تھا اس میں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس کچھ لائنز تھیں. یہ لائنز لگی ہوئی ہیں. یہ لائن کیسے لگنی ہے، کہاں سے سٹارٹ ہونی ہے، کہاں پر اینڈ ہونی ہے، کہاں پر کلوز فگر دینی ہے، کہاں پر اوپن فگر دینی ہے، کہاں پر روڈ کو شو کرنا ہے، کہاں پر گرینری کو شو کرنا ہے. تو اس کے لیے جتنی بھی لائنز یوز ہونی ہیں وہ ہم نے اسے خود سے ڈیفائن کرنی ہے. پھر یہ اس حساب سے ہمارے ڈیٹا کو ریڈ کرے گا اور پھر اس حساب سے لائن ورک جو ہے وہ آٹومیٹیکلی کریٹ کر دے گا. تو یہ ہم اپنے ڈیٹا کے حساب سے جو ہے وہ اس میں ایڈجسٹ کرتے ہوتے ہیں. تو مزید میں اس میں کریٹ کرتا ہوں تو آپ کو تھوڑا جو ہے وہ اندازہ ہو جائے گا. تو یہ سب سے پہلے تو ہم جو لائن ورک کا کوڈ ہوتا ہے اس کی سیٹنگ کرتے ہوتے ہیں. اس کے بعد ہمارے ڈیٹا میں کون کون سی لائنز یوز ہو رہی ہیں ہم ان کی فگرز جو ہیں وہ ڈیفائن کرتے ہیں. تو سب سے پہلے ان کے کوڈز پہ کام کر لیتے ہیں ہم. تو اس پہ آپ رائٹ کلک کریں گے. آپ اپنے کمپیوٹر میں دیکھیں گے تو آپ کو نیچے ایک سیمپل کی فائل بھی نظر آ رہی ہوگی. وہ جسٹ آپ کو سیمپل کے طور پہ دی ہوتی ہے. یہاں پر تو میں نے ڈیلیٹ کر دی ہے. تو آپ نے اسی پہ رائٹ کلک کرنا ہے اور نیو کر لینا ہے. تو جیسے ہی آپ نیو کریں گے تو یہاں آپ نیو لائن ورک کوڈ سیٹ کریٹ کر سکتے ہیں. تو میں اسے نام دیتا ہوں نئے کوڈ سیٹ کو کوڈ سیٹس کا.
کوڈ سیٹ کا اور اوکے کر دیتے ہیں. تو جیسے آپ اوکے کریں گے تو یہ آپ کے پاس ایڈٹ لائن ورک کوڈ سیٹ کا آپشن آ جائے گا. یہاں پر یہ ہمارا نیم ہے اور یہ ہمارے پاس فیچر کوڈ جو ہے وہ اسپیس ہے. اسپیس کا کیا فنکشن ہوتا ہے کہ جو ہمارے پاس ڈیٹا ہوتا ہے اس میں جو ہم کوڈ یوز کر رہے ہوتے ہیں وہ کوڈ جو ہے وہ ڈسکرپشن کے بعد شو ہو رہا ہوتا ہے. تو اس میں ڈسکرپشن کے بعد وہ اسپیس میں شو ہو رہا ہے, جو کاما میں شو ہو رہا ہے. تو یہاں پر وہ آپشن ہم نے شو کرنا ہوتا ہے. جیسے کہ ہمارے پاس یہ ڈیٹا کی فائل ہے, جو یہ ہمارے پاس سارا لائن ورک کا ڈیٹا ہے, جس میں یہ ہمیں پوائنٹ نمبر دیا گیا ہے, پھر یہ ایسٹنگ دی گئی ہے, پھر ناردنگ دی گئی ہے, پھر یہ کچھ ایلیویشنز دیے گئے ہیں, اور پھر یہ ہمیں ڈسکرپشن دی گئی ہے. اس کو ڈسکرپشن بھی کہتے ہیں اور اس کو کوڈ بھی کہتے ہیں. پوائنٹ کا کوڈ بھی کہا جاتا ہے اور ڈسکرپشن اور کوڈ دونوں ایک ہی چیزیں ہیں. تو اس میں یہ جو پوائنٹ ہے, فرسٹ پوائنٹ, اس کا ہمارے پاس کوڈ ہے BLD مینز کہ بلڈنگ ہے, اور یہ ST, جو یہ ST ہے یہ آپ کے پاس لائن ورک کوڈ سیٹ ہے. جو ST ہے یہ اس کو ڈیفائن کرتا ہے کہ یہاں سے آپ کی لائن سٹارٹ ہو رہی ہے, اس پوائنٹ سے آپ کی لائن سٹارٹ ہو گئی ہے, اور چلتے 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 یہاں پر جب یہ نیچے آئے گی بلڈنگ میں تو یہاں پر جا کر آپ کی جو لائن ہے وہ کلوز ہو رہی ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ اس کا جو لاسٹ پوائنٹ ہے یہاں پر آ کر یہ CLS شو کر رہا ہے اس کے کوڈ کے ساتھ. تو یہ کہہ رہا ہے کہ اس پوائنٹ پہ آ کے آپ نے جو فگر ہے اس کو کلوز کر دینا ہے, اور اس کے بعد آپ کی روڈ سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو روڈ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ جس پوائنٹ سے شروع ہوتی ہے اس پر آ کر کبھی ختم نہیں ہوتی. اگر آپ کا راؤنڈ اباؤٹ ہے تو وہ جس پوائنٹ سے شروع ہوگا اس پہ ختم ہو جائے گا. اس صورت میں آپ کو کلوز کی ضرورت ہوگی, لیکن روڈ اگر آپ کی بالکل اسٹریٹ لائن ہے تو اسٹریٹ لائن کو کلوز کی ضرورت نہیں ہوتی. لہٰذا اس میں صرف ہم ST اسٹارٹنگ پوائنٹ ہی مینشن کرتے ہیں. تو اس میں یہ ST کوڈ یوز کیا گیا روڈ میں, اور پھر یہ لینڈسکیپ میں ST روڈ یوز کیا گیا. اگر لینڈسکیپ کا آپ کا کلوز فگر ہے تو اس میں اینڈ والے لینڈسکیپ کے کوڈ کے ساتھ بھی آپ کو CLS لگانا پڑتا ہے. ادروائز اگر کلوز نہیں ہو رہا تو نہیں لگانا پڑتا. ہمارے پاس کلوز نہیں ہو رہا تو ہم نے نہیں لگایا. اس کے بعد یہاں پر آپ کی فینس سٹارٹ ہو رہی ہے, اور سٹارٹ ہوتے ہوتے پھر اس پوائنٹ پہ آ کر کلوز ہو رہی ہے. تو یہ ST اور CLS کا مطلب ہے کہ اس پوائنٹ سے جس کے ساتھ ST لگا ہے اس پوائنٹ سے آپ کی فگر سٹارٹ ہو رہی ہے, اور جہاں پر CLS لگا وہاں پر آپ کی فگر جا کر کلوز ہو رہی ہے. تو یہ موسٹلی فرسٹ پوائنٹ اور سیکنڈ پوائنٹ جو وہ ایک فگر ہے اس کے فرسٹ پوائنٹ اور لاسٹ پوائنٹ کے اوپر جا کر لکھا جاتا ہے ST اینڈ CLS. یہ آپ کی مرضی ہوتی ہے, آپ نے جو بھی کوڈ رکھنا ہے. آپ اسے بگن بھی لکھ سکتے ہیں, اسٹارٹ کی جگہ پہ بگن بھی لکھ سکتے ہیں, B بھی یوز کر سکتے ہیں, اور اینڈ پر E بھی یوز کر سکتے ہیں. تو ہم نے کیونکہ اسے کلوز یوز کیا. تو یہ جو آپ کو نظر آ رہا کوڈ, یہ آپ کا ڈسکرپشن کے بعد اسپیس یوز ہوئی ہے اور پھر کوڈ ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ یہ کومے کے بعد لکھا ہوتا ہے. تو ہمارے پاس چونکہ اسپیس کے بعد ہے لہٰذا ہم نے یہاں پر اسے اسپیس کا آپشن جو ہے وہ یوز کیا. اس کے بعد کچھ کوڈس جو ہے وہ فیلڈ میں غلط ہو جاتے ہیں, تو انہیں ریموو کرنے کے لیے ہم سلیش کا آپشن یوز کرتے ہیں. جب مزید آگے یوز کریں گے آپ کو پتہ چل جائے گا. اس کے بعد یہاں پر آپ نے یہ دیکھ لینا ہے کہ یہاں پر آپ کا نو ہو, یہاں پر آپ کا یس ہو. آٹومیٹک بگن فگر ہمیں پریفکس چاہیے. اس کے بعد آپ کا اسپیشل کوڈ جو ہیں, اب یہاں پر آپ نے اپنے پوائنٹس کے کوڈ ڈیفائن کرنے ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے تو ہم اپنا کوڈ ڈیفائن کرتے ہیں کہ جب لائن بگن ہوگی اور جب لائن جو ہے وہ ہماری کلوز ہوگی تو اس پر کیا کیا کوڈ ہونا چاہیے. تو یہاں پر بگن میں اس نے 20 ہو گئی ہے, جبکہ ہم نے اپنے ڈیٹا پہ ST رکھا ہوا ہے تو ہم اسے ST کر دیں گے. اور کلوز کی جگہ پہ ہم نے CLS ہی رکھا ہوا ہے, اس نے بھی CLS ہی رکھا ہوا ہے, اس کو ایز اٹ از رہنے دیتے ہیں. اگر آپ نے کوئی اور رکھا ہوا ہے تو آپ اسے کوئی اور رکھ لیتے ہیں. اور کلوز کے لیے CLS یوز ہوتا ہے, اور اگر اینڈ یوز ہو رہا ہے تو اس کے لیے آپ نے E یوز کرنا ہے. بیسیکلی اینڈ کے لیے کوڈ نہیں یوز ہوتا, کیونکہ وہ اگر آپ E نہیں بھی لکھیں گے یا اینڈ اسے نہیں بھی دیں گے تو بھی وہ اس کو وہاں پر ختم کر دیتا ہوتا ہے, کیونکہ اسے آگے نیکسٹ ST کا کوڈ مل جاتا ہے, تو اینڈ کی ضرورت نہیں پڑتی اسے. تو اگر آپ اس کو کوڈ ڈیفائن نہیں کریں گے, کلوز فگر کو اگر آپ کوڈ ڈیفائن نہیں کریں گے, تو یہ کیا کرتا ہے کہ ایک لائن کے سرے سے شروع کرے گا لائن لگانی ایک پوائنٹ کے, اور سارے پوائنٹس کو آپس میں جوڑ دے گا. اگر آپ اسے ہر فگر کا سیپریٹ ڈیفائن نہیں کریں گے, اس کا اسٹارٹنگ پوائنٹ اور اینڈ پوائنٹ ڈیفائن نہیں کریں گے, تو وہ ڈفرینٹ فگرز جو ہے وہ آپس میں جوڑ دے گا. تو اس لیے اس کے لیے ہم جو ہے یہ لائن ورک کوڈ سیٹس کرتے ہیں. تو یہ آپ نے ڈیفائن کر دیا. اس کے بعد یہ آپ کا لائن سیگمنٹ کوڈ سیٹ ہے. یہ جو ریکال پوائنٹ ہے کہ اگر پوائنٹس کو ریکال کروانا ہو, دوبارہ سے یوز کرنا ہو انسٹرومنٹ میں, یہ وہ تو اس کے لیے ہوتا ہے. اس کے بعد یہ کرو سیگمنٹ کوڈز ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایک پوائنٹ پر جہاں پر آلریڈی لائن لگ چکی ہے اسے آپ دوبارہ یوز کرنا چاہتے ہیں, دوبارہ اسی پوائنٹ کو ریکال کروانا چاہتے ہیں, تو آپ اس کے ساتھ جو ہے اس طرح کے کوڈز یوز کرتے ہیں.
तो आगे आपका कर्व डाटा है, अगर आप कर्व डाटा यूज़ करेंगे तो उसमें बी सी ई सी सी आर ओ सी यूज़ करेंगे। हमारे पास अभी कर्व डाटा नहीं है, तो अगर आप रोड वर्क के कहीं काम कर रहे हैं तो वहाँ का यूज़ होगा। तो उसके लिए आप जहाँ पर अपने ये वाले कोड यूज़ कर सकते हैं, जो आपने अपनी मर्ज़ी से कोड डिफ़ाइन किए हैं, जो आपके डाटा में आपने डिफ़ाइन किए हैं, वो कोड आपने यहाँ पर कर लेने हैं। और उसके बाद इसे एडजस्ट करने के बाद आपने ओके कर देना है। तो जैसे ही हम ओके करेंगे तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे हमारा कोड सेट का ऑप्शन आ गया। इसको मज़ीद बाद में कोई चेंज करना चाहते हैं तो एडिट का ऑप्शन यूज़ करते हुए आप इसमें जो भी चेंज है वो कर सकते हैं अगर आपने करना है। तो अब लाइन वर्क कोड सेट हमारा फिनिश हो गया। उसके बाद आता है हमारे पास फिगर प्रीफिक्स डाटाबेस। अब ये फिगर प्रीफिक्स डाटाबेस में ये तो था हमारा कोड सेट कि जो हमने कोड यूज़ करने हैं, जो हमारी फिगर की डिस्क्रिप्शन, उसके बाद जो हमने कोड यूज़ करना है ये वो था। अब ये हमारा फिगर प्रीफिक्स डाटाबेस होता है। इसमें हम न्यू क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पर हम इसे टोपो का नाम दे देंगे। आपने जो भी नाम देना आप उसे दे दें। इसे जैसे ही ओके करेंगे तो ये आपका फिगर प्रीफिक्स डाटाबेस जो है ये नीचे क्रिएट हो चुका है टोपो के नाम से। अब हम इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैनेज फिगर प्रीफिक्स डाटाबेस करेंगे कि अब हम इसमें वो सारी जो डिस्क्रिप्शंस दी गई हैं उन फिगर्स के हिसाब से उसको हम इसमें ऐड करेंगे। ये जो कोड्स दिए गए हैं उनको इसमें ऐड करेंगे। अब हमने सबसे पहले तो देखना है कि जो हम डाटा इसमें इंपोर्ट करेंगे उसमें कौन कौन सी चीज़ें यूज़ हो रही हैं, कौन कौन सी फिगर्स यूज़ हो रही हैं। इसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक तो बिल्डिंग यूज़ हो रही है, BLD जो है वो बिल्डिंग का कोड है। बिल्डिंग यूज़ हो रही है, एक बिल्डिंग है यहाँ पर ख़त्म होती है, फिर आगे एक बिल्डिंग स्टार्ट हो जाती है यहाँ पर ख़त्म हो जाती है, फिर आगे एक बिल्डिंग स्टार्ट होती है यहाँ पर ख़त्म हो जाती है, फिर आगे एक बिल्डिंग स्टार्ट होती है यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। एक तो इसमें आ गई बिल्डिंग, एक जो फिगर यूज़ हो रही है, मतलब भले ही एक से ज़्यादा यूज़ हो रही है लेकिन डिस्क्रिप्शन उसकी सेम है, बिल्डिंग है तो वो एक ही काउंट होती है बिल्डिंग ही। तो उसके बाद आपकी रोड यूज़ हो रही है दूसरी, उसके बाद तीसरी आपकी लैंडस्केप यूज़ हो रही है, चौथी आपकी फेंस जो है वो यूज़ हो रही है, और यहाँ पर हमारे पास जो है वो 4 यूज़ हो रही हैं। तो इन चारों को जो है वो हम इसमें पुट करेंगे। तो सबसे पहले हम अपनी बिल्डिंग के डाटा को असाइन कर लेते हैं। इसका क्या प्रोसेस है, यहाँ हम दोबारा कैड में अपनी चलते हैं। तो इसमें यहाँ पर ऐड का आपका ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे आपका जो फिगर ऐड होगी है। इसमें यहाँ पर सबसे पहले हम BLD जो आपका कोड होना है वही आपने नेम की जगह पे लिखना है। जो आपने अपने डाटा में यहाँ पर कोड यूज़ किया है वही लिखना है। ये आपने BLD के साथ ST नहीं लिख देना। ये ST जो है ये आपका कोड सेट आप ऑलरेडी डिफ़ाइन कर चुके हैं। अब आपने जस्ट ये डिस्क्रिप्शन डिफ़ाइन करनी है। तो जस्ट BLD लिखना है और उसके बाद यहाँ पर आपने लेयर में अपना इसका पूरा नाम लिखना है BUILDING बिल्डिंग, ताकि जैसे जैसे आपका जो लाइन वर्क है वो एक सेपरेट लेयर में जो है वो स्टोर होता जाए, ताकि अगर आप सारी बिल्डिंग्स ऑफ करना चाहते हैं तो आप इस लेयर को ऑफ करेंगे, आपकी सारी बिल्डिंग्स ऑफ हो जाएंगी। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास, आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्डिंग के बाद हमारे पास जो दूसरा कोड सेट है वो रोड है। तो हम यहाँ पर रोड यूज़ कर लेते हैं। वहाँ पर पीछे हमें रोड ही यूज़ किया ROAD, तो यहाँ भी हमने रोड ही लिखना है क्योंकि यहाँ पर वो चीज़ लिखनी है जो आपने डिस्क्रिप्शन में यूज़ की है सेम एज इट है, और यहाँ पर आपने कंप्लीट नाम यूज़ करना है। तो उसके बाद हमारे पास तीसरा ऑप्शन आ जाता है। तीसरा हमारे पास कौन सा ऑप्शन यूज़ हो रहा है, लैंडस्केप, LNDSCP। तो हम लैंडस्केप यूज़ करेंगे LNDSCP। ये तो था हमारा डिस्क्रिप्शन कोड, और यहाँ पर हमारे पास हम पूरा नाम लिखेंगे लैंडस्केप। तो अब ये तीसरा हो गया। अब हम चौथी फिगर जो है वो हमारी इसमें हम देख लेते हैं कौन सी है। लैंडस्केप के बाद हमारी फेंस है, FNS का कोड हमने यूज़ किया। तो आप यहाँ पे FNS का कोड ही यूज़ करेंगे, सेम वही जो आपने डिस्क्रिप्शन में यूज़ किया है, और यहाँ पर हम अपना पूरा नाम लिखेंगे ताकि ये हमारी लेयर क्रिएट हो सके। तो अब ये आपके सारे जो फिगर्स हैं आपने उसको डिफ़ाइन कर दिए कि आपने इन फिगर्स को इस किस्म के डाटा को जो है वो आपने इस डाटा में से रीड करना है, इस फिगर को। तो इसके बाद हम ओके कर देंगे, और यहाँ पर ये हमारा जो फिगर प्रीफिक्स डाटाबेस असाइन हो चुका है। मज़ीद आप इसको अगर और इसमें कुछ ऐड करना चाहें तो यहाँ पर अगेन ऐड कर सकते हैं। तो ये अब हमारा फिगर प्रीफिक्स डाटाबेस भी जो है वो असाइन हो चुका है। अब हम इसमें जो हमारा डाटा है उसको हम इंपोर्ट करेंगे। तो अपना डाटा इंपोर्ट करने के लिए हम प्रैक्टिस से नीचे ये हमारा इंपोर्ट इवेंट्स का ऑप्शन है, इस पर हम राइट क्लिक करेंगे और इंपोर्ट सर्वे डाटा जो है वो हम उस पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर हमें इंपोर्ट सर्वे डाटा के एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो इसमें आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये ऊपर डाटा का ऑप्शन नज़र आ रहा है, और
اس میں ہم یہ اس کو سلیکٹ کر لیں گے. پریکٹس کا ہم نے بنایا ہوا سروے ڈیٹا بیس. اگر آپ کوئی نیو کریٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے نیو کر سکتے ہیں, اور یہاں پر اس کی اگر آپ سیٹنگ کوئی چینج وغیرہ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے کر سکتے ہیں. ہم نے آلریڈی اس کی پہلے سیٹنگ جو ہے وہ ڈیفائن کر دی تھی, تو اگر آپ مزید ایڈٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس آپشن کو یوز کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہم نیکسٹ کر دیں گے. نیکسٹ میں آپ کا ڈیٹا امپورٹ کا آپشن آتا ہے. اس میں ڈیٹا سورس ٹائپ آپ نے سب سے پہلے سلیکٹ کرنی ہے. ہمارے پاس فائل پڑی ہے پوائنٹس میں کہ مطلب CSV فارمیٹ میں ہے تو آپ پوائنٹ فائل یوز کریں گے. تو اس کے بعد ہمارے پاس اور بھی 3 آپشن موجود ہے, مزید 3 آپشن جو ہے فیلڈ بک فائل. یہ آپ کی وہ فائل ہے جو آپ کی جو ایڈوانس مشینز ہے, ٹوٹل اسٹیشنز ہیں, ان میں جو یوز ہوتی ہے FBK فائل ہوتی ہے. اس کو اگر آپ نے امپورٹ کرنا ہے ڈائریکٹ تو اس کے لیے FBF فیلڈ بک فائل کا فارمیٹ یوز کریں گے, اور یہاں سے آپ اپنی فائل جہاں پر آپ نے رکھی ہے آپ اٹھائیں گے. اس کے بعد جو آپ کی لائکا کی جو ٹوٹل اسٹیشن ہے 02 04 جو 400 سیریز ہے, ان میں جو موسٹلی ہے جو آپ کی XML فائل یوز ہو رہی ہے تو اس کے لیے آپ XML کا آپشن یوز کریں گے. اور اگر آپ کے پوائنٹس کسی ڈرائنگ میں AutoCAD ڈرائنگز میں موجود ہے اور آپ وہاں سے لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ پوائنٹ فرام ڈرائنگ کا آپشن یوز کریں گے. تو ہمارے پاس تو اگر آپ کے پاس CSV فائل ہے تو آپ پوائنٹ فائل کا آپشن یوز کریں گے. ہمارے پاس CSV فائل ہے ایکسل کی, تو ہم یہ والا آپشن یوز کریں گے. جہاں پر ایڈ پہ کلک کریں گے اور یہاں پر یہ سروے پوائنٹ کے فولڈر میں یہ لائن ورک کے نام سے ہمارے پاس پوائنٹس پڑے ہیں, تو اس کو ہم اوپن کر دیں گے. سوری, یہاں پر ہماری فائل جو ہے وہ نیچے اوپن ہے, اس لیے اس نے یہاں پر ایرر دے دی ہے. تو اس کو آپ نے سب سے پہلے جو ہے وہ اس کو کلوز کر دینا. آپ نے یاد رکھنا آپ کی فائل کھلی ہوئی نہیں, نیچے نہیں ہونی چاہیے, ادروائز وہ اس میں ایرر دے دے گا. تو یہاں ایڈ پہ کلک کریں گے اور یہاں پر لائن ورک کو سلیکٹ کریں گے اور اوپن کر دیں گے. تو اب یہ دیکھیں ٹک آ گیا آپ کا, اس میں کہ یہ امپورٹ ہوگی. اب آپ نیچے فارمیٹ سلیکٹ کرنا ہے. ہمارا پہلے پوائنٹ ہے, پھر ایسٹنگ ہے, پھر ناردنگ ہے, پھر زی ہے اور پھر ڈی ہے. تو یہ اس میں نیچے ایڈجسٹ کر دیا. اس کے بعد آپ نیکسٹ کر دینا ہے. نیکسٹ کے بعد یہاں پر آپ اپنا لائن ورک کا آپ لائن ورک کو جو ہے وہ آپ یہاں پر کریٹ نیو لائن ورک کر سکتے ہیں. یہاں پر کوئی بھی آپ نام رکھ دیں XYZ اور اس کو اوکے کر دیں. اور اس کے بعد نیکسٹ ہے, اور یہاں پر یہ آپ کا امپورٹ آپشنز ہیں ڈفرینٹ قسم کے. تو ان آپشنز کو آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے. بعض اوقات آپ کا یہ انسرٹ سروے پوائنٹس کا آپشن جو ہے وہ آف ہوتا ہے, آپ نے اس کو یس کر لینا ہے. اگر آپ اسے آف کریں گے تو آپ کو پوائنٹس شو نہیں ہوں گے, اور باقی بھی سارے یہ نو ہے, یہ یس ہونا چاہیے, یہ آپ نے چیک کر لینا ہے. اور یہاں پر آپ کا یہ کنٹرول پوائنٹ سلیکٹ, آپ اسے نان کنٹرول پوائنٹس کر لیں, کیونکہ اگر آپ نے کنٹرول پوائنٹس یوز کیے ہیں تو آپ نے کنٹرول پوائنٹس یوز کر لیں. اس کے بعد یہاں پر آپ نے دیکھ لینا یا یہی آپ کا فارمیٹ ہے, یہ آپ کی لوکیشن ہے جہاں پر آپ کے پوائنٹس سیو ہوں گے. یہ آپ کا جو پری فکس ڈیٹا بیس تھا جو ہم نے ٹوپو کریٹ کیا. اگر آپ نے ایک سے زیادہ کریٹ کیے ہوئے ہیں تو جو آپ نے یوز کرنا ہے اس کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. یہاں پر آپ کا کوڈ سیٹ ہے, ہم نے ایک ہی کریٹ کیا ہوا کوڈ سیٹ, تو وہی یوز ہم کر رہے ہیں. اگر آپ نے ایک سے زیادہ کریٹ کیے ہوئے ہیں تو یہاں پر آپ کلک کر کے اس سے جو ہے وہ سلیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد باقی یہ آپ کی لائن ورک CSV فائل تھی. اس کے بعد آپ فنش پہ کلک کر دیں گے. تو جیسے ہی ہم فنش پہ کلک کریں گے تو آپ کا جو ڈیٹا ہے جو آپ نے یوز کیا ہے وہ آپ کا ڈیٹا جو ہے سارا اس نے یہاں پر دیکھیں آپ نے امپورٹ کر دیا اس نے آپ کو. یہ اگر آپ کو کلیئر کرنے ہیں تو اس کا اسکیل ہم تھوڑا چھوٹا کر دیتے ہیں. یہاں سے آپ اپنے اسکیل کو جو ہے وہ تھوڑا ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. تو یہ اس نے سارا ڈیٹا جو ہے وہ آپ کا امپورٹ کر دیا, لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے آپ کا لائن ورک جو ہے وہ شو نہیں کیا. تو اس کے لیے ہم رائٹ کلک کریں گے اور پروسیس لائن ورک, یہ آپ کے لائن ورک کی فائل کے اوپر رائٹ کلک کریں گے اور پروسیس لائن ورک پہ کلک کریں گے اور یہاں پر اوکے کر دیں گے. تو جیسے ہی آپ اسے اوکے کریں گے تو یہ آپ کا لائن ورک جو ہے وہ ایسے ہی ڈرا کر دے گا. اب آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں یہ آپ کی ایک بلڈنگ ہے, ایک آپ کی یہ بلڈنگ ہے, ایک آپ کی یہ بلڈنگ ہے, ایک آپ کی یہ بلڈنگ ہے. تو اس پر اس نے جو ہے وہ آپ کا لائن ورک شو کیا. فار ایگزامپل یہ بلڈنگ ہے تو یہ اسٹارٹنگ پوائنٹ تھا اس کا, اس نے جہاں سے لائن اسٹارٹ کی, یہاں سے اسٹارٹ کرتے کرتے یہاں پر آیا, یہ آخری پوائنٹ تھا آپ کا. تو یہاں پر ہم نے CLS سے دیا تھا تو اس لیے اس نے فگر کو کلوز کر دیا. تو اس طرح ہم نے اسے یہ لائن ڈیفائن کر دی. یہاں پر جب اس نے فگر کلوز کر دیا وہ دوسری ریڈ کرے گا تو یہاں آئے گا, تو یہاں سے یہ اس نے بلڈنگ کا پہلا پوائنٹ شروع کیا اور اس طرح اس کو فگر کو کلوز کیا. اس طرح یہ ہمارے پاس 4 بلڈنگس کی تھیں. یہ ہمارے پاس گرینری کی تھی جو یہ لینڈسکیپ کی تھی, یہ اس نے لینڈسکیپ شو کیا. یہ ہمارے پاس کارنر سے روڈ کے جو اس نے روڈ شو کی. یہ ہمارے پاس فینس تھی, یہ آل اراؤنڈ فینس تھی, تو وہ اس نے فینس جو ہے وہ ڈرا کر دی. تو اس طرح ہم جو بھی ہمارا ڈیٹا ہے اس کو ہم شو کر سکتے ہیں. جیسے کہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں جو ہم نے اسٹارٹنگ پوائنٹ دیا ہوگا. فار ایگزامپل یہ آپ کا اسٹارٹنگ پوائنٹ تھا FNSST, یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ, اور یہ آپ کا کلوزنگ پوائنٹ تھا آخری. تو اس نے یہاں سے اسے ریڈ کرنا شروع کیا. یہاں پورا ریڈ کرنے کے بعد یہاں پر آ کر اس نے اس کو ختم کیا تھا فگر کو, تو یہاں پر اس نے CLS لکھ دیا. تو اس میں یہ کمپیوٹر بھی اب انڈرسٹینڈ کر گیا تو کہ اس کو اسٹارٹ کر کے پھر کلوز پہ جا کے اس کو فگر کو ہم نے کلوز کر دینا ہے.
تو اس طرح آپ اپنا جو ڈیٹا ہے اس کو امپورٹ کر سکتے ہیں اور اس میں لائن ورک ڈیفائن کر سکتے ہیں. مزید اگلے لیکچر میں ہم نے پڑھنا ہے کہ ہم نے پوائنٹس جو ہے وہ کس پوائنٹ اسٹائل جو ہے وہ کیسے ڈیفائن کرنا، اور جو باقی پوائنٹس جو ٹوپوگرافیکل پوائنٹس ہوتے ہیں اس کو ہم نے جو ہے وہ کس طرح سے امپورٹ کرنا ہے. اس کے علاوہ یہاں پر آپ کو ایک ایڈٹ پوائنٹس کا آپشن ملتا ہے. تو ایڈٹ پوائنٹس کا آپشن کے لیے آپ لائن ورک پہ جائیں، پہ رائٹ کلک کریں گے اور یہاں پر پوائنٹ میں جائیں گے اور جہاں پر آپ کا ایڈٹ پوائنٹ کا آپشن ہے اس پہ کلک کریں گے تو یہ سارے پوائنٹس آپ جہاں پر دیکھ سکتے ہیں. جو پوائنٹ آپ نے ایڈ کیے ہیں وہ سارے جہاں پر آ گئے. اگر آپ ایکسل میں لے کے جانا چاہتے ہیں تو اگین آپ کے پاس آلریڈی ایکسل کی فائل موجود ہے. اگر آپ اسے اگین لے کے جانا چاہتے ہیں تو جہاں سے کنٹرول سی کر کے کنٹرول وی کر کے ایکسل میں لے کے جا سکتے ہیں. اور یہاں پر آپ کو مزید اس میں آپشن نظر آتا ہے اپ ڈیٹ کا، کہ اگر آپ نے کچھ پوائنٹ اس میں سے ریموو کیے ہیں تو آپ کو اپ ڈیٹ پہ کلک کرنا پڑتا ہے تاکہ اس کو آپ کا جو وہ لائن ورک ہے وہ ری اسٹیبلش ہو سکے. اس کے بعد آپ کا انسرٹ انٹو ڈرائنگز ہے کہ اگر آپ نے ڈرائنگ میں کوئی اور پوائنٹ انسرٹ کرنے ہیں تو آپ اس آپشن کو اگر آپ نے پوائنٹ ریموو کرنے آپ چاہتے ہیں پوائنٹ ہائڈ ہو جائیں تو اس کے لیے ریموو فرام ڈرائنگ کر دیں گے. جو آپ کے جتنے بھی پوائنٹس ہوں گے ریموو ہو جائیں گے، ڈرائنگ سے ریموو ہو جائیں گے، لیکن اس فائل کے سیٹ اپ میں موجود رہیں گے. جو آپ کا پیچھے فولڈر ہے اس میں وہ پوائنٹ سیو رہیں گے. تو جیسے ہی آپ دوبارہ انسرٹ پوائنٹ کا آپشن یوز کریں گے انسرٹ انٹو ڈرائنگس کا تو وہ دوبارہ آپ کے جتنے پوائنٹس ہیں وہ دوبارہ ڈرا ہو جائیں گے. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کے دوبارہ پوائنٹس جو ہیں وہ ڈرا ہو گئے ہیں. اس طرح آپ ایڈٹ آپشن یوز کرتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ کی ڈرائنگ لاک ہے اسے ان لاک کرنا چاہتے ہیں تو یہ ان لاک کا آپشن یوز کر سکتے ہیں. تو یہ تھا ہمارا ایڈٹ پوائنٹس کا آپشن. اگر انہیں ایکسپورٹ کرنا چاہتے ہیں آپ اپنے پوائنٹس کو تو اس کے لیے آپ اپنا ایکسپورٹ کا آپشن یوز کریں گے. جو کہ تو اس کے لیے آپ اپنا ایکسپورٹ کا آپشن یوز کرتے ہوئے پوائنٹس ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ نے کرنے ہی ہیں تو یہاں پر آپ پریکٹس کے رائٹ کلک کریں گے اور یہاں پر آپ کو ایکسپورٹ سروے ایکس ایم ایل فارمیٹ میں یہ آپ کے پوائنٹس ایکسپورٹ کر دے گا. یہ آپ ایکس ایم ایل فارمیٹ جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں اور یہاں پر ایکس ایم ایل فائل میں یہ آپ کے جتنے پوائنٹس ہیں وہ ایکسپورٹ کر دے گا. تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. آپ کو کوئی بھی کوشچن ہو آپ مجھے کمنٹ میں بتائیں، میں آپ کو رپلائی کروں گا. یہ آپ کا جو لیکچر میں نے آپ کو پڑھایا یہ انتہائی امپورٹنٹ لیکچر تھا. یہ سرویئرس کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے. سول انجینئرس کے لیے بھی یہ انتہائی ضروری لیکچر ہے کیونکہ انہیں بھی جب پروجیکٹ سٹارٹ ہوتا ہے تو ان کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ جو سروے ورک ہے وہ کس طرح سے ہو رہا ہے. کیونکہ اس کی ویریفیکیشن جو ہے وہ ویسے تو اس کو کوالٹی کنٹرول سرویز کرتے ہیں لیکن کوالٹی کنٹرول انجینئرس کو بھی بعض اوقات کرنی پڑتی ہے. کہ اگر آپ پاکستان یا انڈیا میں کام کر رہے ہیں تو وہاں موسٹلی جو انجینئرس ہیں وہی سروے کا کام انہیں بعض اوقات کرنا پڑتا ہے یا چیک کرنا پڑتا ہے یا ویریفیکیشن کرنی پڑتی ہے. تو ایسی صورت میں آپ کو اس چیز کا نالج ہونا چاہیے. لیکن یہ بہت امپورٹنٹ جو ہے زیادہ وہ سرویئرس کے لیے ہے. تو اسی طرح میں اچھی ویڈیوز کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوتا رہوں گا. نیکسٹ ہم اس کا پارٹ 2 پڑھیں گے. تو پلیز میرے ساتھ ٹچ میں رہیے، مجھے اپنا فیڈ بیک دیتے رہیے تاکہ مجھے پتہ چلتا رہے. یہ فائل نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، پریکٹس فائل، آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور خود سے پریکٹس کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ جلدی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.